अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम आब हयात की एपिसोड 75 स्टार्ट करेंगे। खामोशी के एक लंबे वक्फे के बाद सदर ने हथियार डालते हुए कहा, ठीक है, मिल जाएंगे, लेकिन वर्ल्ड बैंक और अमेरिका को कांगो में आपकी ज़रूरत है। एक शर्त उसने मनवाई, एक शर्त उन्होंने रख दी। मैं किसी की पुतली बनकर कांगो में वहाँ के इंसानों का इस्तेमाल नहीं कर सकता, ना ही करूँगा। उसने दो टोक कहा, आप कांगो में जाकर वो करें जो आप करना चाहते हैं। सदर ने कहा, मैं बंधे हाथों के साथ कहीं कुछ नहीं कर सकता। नायब सदर के तौर पर आपके लामहदूद इख्तियारात दिए गए हैं। आप प्रोजेक्ट को रोकना चाहें, आपको हेड क्वार्टर की मंजूरी की ज़रूरत नहीं, आप खुद फैसला कर सकते हैं। चंद लम्हों तक सालार बोल न सका। ये झांसा था तो पक्का था। जितने इख्तियारात आप मुझे देकर कांगो भेजना चाहते हैं, इतने आप किसी को भी दें, वो सूरत हाल संभाल लेगा। सालार ने कहा, इशू इख्तियारात का नहीं है, नीयत का है। जो कुछ तुम अफ्रीका में करना चाहते हो वो कोई दूसरा नहीं करना चाहेगा। कुछ वक्त लो, सोचो, फिर फैसला करो। उसे कैद करके आज़ाद किया गया था। उसने वापसी पर मीडिया से बात नहीं की। उलझन थी कि और बढ़ी थी। होटल वापस आते ही उसने कमरे में टीवी पर ना सिर्फ वर्ल्ड बैंक हेडक्वार्टर जाते अपनी फुटेज देख ली, बल्कि न्यूज़ चैनल पर अपनी तैनाती की ब्रेकिंग न्यूज़ भी पढ़ ली। वो उसके लिए इनकार को मुश्किल बना रहे थे, जाल की डोरियां कसते जा रहे थे। उसका सेल फोन मिनटों में मुबारकबाद के पैगामात और कॉल्स से बजने लगा था। वर्ल्ड बैंक ज्वाइन करने के फैसले से अमामा खुश नहीं थी। उसका एतराज़ वही था और वही था, तुम बेशक वर्ल्ड बैंक के प्रोजेक्ट से मुंसलिक हो रहे हो, लेकिन वो करता तो सूद का कारोबार ही है ना। छोटे बैंक अफराद का इस्तेमाल करता है और वर्ल्ड बैंक कौमों का। मुझे बताओ फ़र्क क्या है? आसान कर्जा, सस्ता कर्जा, लॉन्ग टर्म कर्जा, शॉर्ट टर्म कर्जा, आसान शराइत पर कर्जा। कोई ऐसा कर्जा है वर्ल्ड बैंक के साथ जिस पर वो सूद न लेता हो? उसने सालार के साथ बहस की थी। अगर हम इसी तरह एक एक चीज़ में मेख निकालते रहेंगे तो फिर इस माशरे और सिस्टम में तो कहीं भी काम नहीं कर सकेंगे, क्योंकि ये तो पूरा माशरा सूद पर खड़ा है और वो हमारे लिए अपने सिस्टम को नहीं बदलेंगे। उसने अमामा को समझाने की कोशिश की, फिर तो हमें हलाल खाने की कोशिश भी तर्क करनी चाहिए। फिर तुम सुपर स्टोर में डिब्बों पर उनके अज्जा क्यों चेक करते रहते हो? बस ये समझकर खा लेना ये सब कुछ कि ये हमारा नहीं, उनका माशरा है, और अपने सुपर स्टोर में वो चीज़ें रखेंगे जो उन्हें पसंद हों। अमामा ने उसे लाजवाब कर दिया था। वो बहस जारी रखने की बजाय वहाँ से उठ गया था, लेकिन अमामा की नाराज़गी के बावजूद उसने वर्ल्ड बैंक ज्वाइन कर लिया था और अमामा को उसने अपना एग्रीमेंट और जॉब प्रोफाइल के कागजात ज़बरदस्ती पढ़ पढ़ कर सुनाए। उसने सब कुछ सुनने के बाद इस पेपर्स को वापस लिफाफे में डालकर उसे देते हुए कहा, तुम सूद के पैसे से इंसानियत की खिदमत और बेहतरी के ख्वाब देख रहे हो और तुम्हें लगता है इसमें फलाह है। नहीं है। सूद का समर इंसानों की ज़िंदगी बदल सकता है, मगर तबाही नहीं, बेहतरी में नहीं। उसकी ये बरमला तनकीद सालार को खफा भी करती थी और कमज़ोर भी। उस दिन अमामा को फ़ोन करते हुए उसे एहसास था
کہ وہ اس سے کیا سننے جا رہا ہے، لیکن خلاف توقع اس نے اس نئے عہدے کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی۔ وہ اس سے جبرائیل، عنایا اور حمین کی باتیں کرتی رہی، یہاں تک کہ سالار کا احساس سے جرم حد سے گزر گیا۔ وہ جیسے چاہتا تھا کہ وہ اسے ملامت کرے، کوئی تو مبارکباد دینے کی بجائے اس کے ضمیر کو کچوکے لگائے۔ تمہیں پتہ ہے، ورلڈ بینک نے مجھے وائس پریزیڈنٹ، اماما نے اس کو بات مکمل نہیں کرنے دی۔ ہاں، یک حرفی جواب آیا۔ تو سالار کو تسلی نہیں ہوئی۔ تو کیا؟ اماما مدھم آواز میں پوچھ رہی تھی۔ تو تم کچھ نہیں کہو گی؟ اس نے جان بوجھ کر یہ نہیں کہا تھا کہ تمہارا کیا خیال ہے۔ یس، ایک اور یک حرفی جواب آیا۔ کیوں؟ وہ بے قرار ہوا۔ تم ہر فیصلہ اپنی مرضی سے کرتے ہو، پھر رائے دینے کا فائدہ؟ سالار ایک لمحہ کے لیے خاموش ہوا، پھر اس نے مدھم آواز میں کہا، میں نے ابھی آفر قبول نہیں کی۔ کر لو گے، میں جانتی ہوں۔ جواب نے اسے ہنسایا۔ اس میں ہنسنے والی تو کوئی بات نہیں تھی، اماما نے کہا۔ میں جب بھی تمہاری بات نہیں مانتا نقصان اٹھاتا ہوں۔ اس پر وہ ہنس پڑی۔ بڑی خوشی ہوئی یہ بات سن کر، لیکن میں یہ تو نہ سمجھوں نا کہ تم آئندہ ہمیشہ میری بات مانا کرو گے۔ اس نے سالار پر چوٹ کی تھی۔ بالکل، جواب تڑاک سے آیا تھا۔ اس بار دونوں ہنس پڑے تھے۔ پھر سالار نے ایک گہرا سانس لیتے ہوئے کہا، یہی وہ بات تھی جو کانگو سے آتے ہوئے تم سے کہنا چاہتا تھا۔ اماما کو یاد آ گیا تھا، اسے ایک اعتراف کرنا تھا واپس آ کر۔ میں نے سوچا پتہ نہیں کیا کہنا چاہتے ہو۔ وہ دھیرے سے ہنسی اور کہا، ایسا کیا ہوا جو تم یہ بات کر رہے ہو مجھ سے، یا تب کہنا چاہ رہے تھے؟ سالار کی سمجھ میں اس کا جواب نہیں آیا۔ تم مجھ سے شیئر نہیں کرنا چاہتے؟ اماما نے اس کی خاموشی کو ایک پہیلی کی طرح بوجھا۔ ابھی نہیں، اس نے جواب دیا۔ یہاں کب آؤ گے؟ اماما نے بات بدل دی تھی۔ ابھی فلائٹس بند ہیں کنشاسا کے لیے۔ لیکن تم تو پریشان نہیں ہونا؟ سالار نے پوچھا۔ اب نہیں ہوں، اور تم بھی پریشان مت ہونا۔ مجھے اور حمین کو علاج کی تمام سہولیات مل رہی ہیں۔ اماما نے اس کے لہجے میں نمودار ہوتی تشویش کو محسوس کرتے ہوئے کہا۔ سالار نے مطمئن ہو کر کچھ دیر جبرائیل اور عنایا سے بات چیت کی، اور اس کے بعد کال ختم کر کے وہ اس لیپ ٹاپ اور کاغذات کی طرف متوجہ ہوا جو ابھی کچھ دیر پہلے ایک سر بمہر تھیلے میں ایک شخص اس کے کمرے میں دے گیا تھا۔ سب کچھ بالکل محفوظ حالت میں تھا، کوئی چیز ڈیلیٹ یا غائب نہیں ہوئی تھی۔ اس کے باوجود سالار کو ان باکس میں جاتے ہی اندازہ ہو گیا تھا کہ کوئی اس سے پہلے بھی وہاں تھا، کیونکہ ان باکس میں موجود 7 گھنٹے پہلے تک آنے والی ہر ای میل کھولے اور پڑھے جانے کی نشاندہی کر رہی تھی۔ ان باکس میں موجود ای میلز پر ایک طاہرانہ نظر ڈالتے ہوئے ایک ای میل پر ایک لمحے کے لیے اس کا دل رکا۔ وہ پیٹرس ابیکا کا آخری پیغام تھا۔ تمہیں پتہ ہے اس وقت کہاں کھڑا ہوں میں؟ ٹائم وارنر سینٹر۔ اور کس لیے؟ میں ابھی کچھ دیر پہلے اینڈرسن کوپر کے ساتھ تھا CNN اسٹوڈیوز میں۔ اس کے شو میں شرکت سے پہلے ابتدائی بات چیت کے سیشن کے لیے۔ مجھے پتہ ہے اس وقت تم کہو گے، او مائی گاڈ مین یو ڈیڈ اٹ۔ جس چیز نے اس وقت سالار کی آنکھوں کو دھندلایا تھا وہ مسکراہٹیں تھیں ابیکا کے جملے کے اختتام پر۔ اینڈرسن کوپر سے ملنے کے بعد میں نے سب سے پہلا میسج تمہیں کیا ہے۔
کیونکہ میں یہاں تک کبھی نہیں پہنچتا اگر مجھے تمہاری صورت میں ورلڈ بینک کی بے ضمیر دنیا میں ضمیر کی جھلک نہ دکھائی دیتی۔ میں ان دیویوں کے سامنے واقعی بونا تھا جو میرے ملک کو لوٹنا چاہتے تھے، لیکن پھر تم سے ملا اور مجھے لگا کہ مجھے ابھی ہتھیار نہیں ڈالنے چاہیے۔ واشنگٹن پہنچ جاؤ تو مجھے انفارم کرنا، ہم دونوں کو ملنا ہے۔ کافی دن ہو گئے اسٹار باکس کی کافی پیے، اور اس دفعہ بل میں پے کروں گا۔ ای میل کا اختتام ایک اور مسکراہٹ سے ہوا تھا، ایک آنکھ مارتی شرارتی مسکراہٹ سے۔ کانگو کی تاریخ کو ایبکا نے اپنے خون سے بدلا تھا۔ سالار نے ای میل بند کر دی۔ اس رات وہ مسلح پر بیٹھا گڑ گڑاتا رہا، اللہ سے آزمائش میں آسانی کی بھیک، سیدھے رستے کی بھیک جس سے وہ بھٹک گیا تھا، اور ان لوگوں میں شامل نہ کرنے کی بھیک جن پر اللہ کا عذاب ادا ہے۔ فجر کے وقت اسے ڈاکٹر سبت علی کا خیال آیا تھا، اور خیال نہیں آیا تھا، وہ جیسے دیوانہ وار ان کی طرف لپکا تھا۔ وہ ایمرجنسی میں ٹکٹ حاصل کر کے اگلی رات پاکستان دوڑا چلا آیا تھا۔ ڈاکٹر سبت علی اس سے ہمیشہ کی طرح گرمجوشی سے ملے اور کچھ حیرانی سے۔ وہ کئی سالوں بعد اچانک اس طرح ان کے پاس بھاگتا ہوا آیا تھا۔ انہوں نے سالار سے باری باری سب کی خیریت دریافت کی۔ امامہ ٹھیک ہے؟ جی۔ جبرائیل کیسا ہے؟ وہ بھی ٹھیک ہے۔ عنایا؟ وہ بھی۔ اور حمین؟ وہ بھی۔ وہ ایک ایک کے بارے میں بتاتا گیا، اور ڈاکٹر سبت علی الحمدللہ کہتے رہے۔ پھر انہوں نے پوچھا، اور تم؟ نہیں، میں ٹھیک نہیں ہوں۔ اس بار سالار بچوں کی طرح بلک بلک کر رونے لگا۔ وہ دم بخود اسے دیکھتے رہے۔ وہ پہلی بار ایسے ٹوٹ کر رویا تھا۔ مجھ سے ایک گناہ ہو گیا ہے ڈاکٹر صاحب، اس نے روتے ہوئے اپنا چہرہ رگڑتے ہوئے کہا۔ مجھے مت بتانا۔ سالار نے حیران ہو کر ان کا چہرہ دیکھا۔ آپ کو بتانے کے لیے ہی یہاں آیا ہوں۔ میں تمہارا گناہ جان کر کیا کروں گا؟ اب روک نہیں سکتا تمہیں۔ پچھتاوا دیکھ چکا ہوں۔ بہتر ہے اپنے اللہ اور اپنے درمیان رکھو اسے۔ جو پردہ ہے اسے پڑا رہنے دو۔ اللہ غفور الرحیم ہے۔ انہوں نے ہمیشہ کی طرح تحمل سے اسے سمجھایا تھا۔ میں بتاؤں گا نہیں تو میری گمراہی ختم نہیں ہوگی۔ آپ کو اندازہ نہیں میں کتنی تاریکی میں گھڑا ہوں۔ مجھے اس تاریکی سے خوف آنے لگا ہے۔ میں نے سود والا رزق چن کر اللہ کی حد توڑ دی ہے، اور مجھے ایک کے بعد ایک پریشانی آ رہی ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا میں کیا کروں۔ توبہ کر لو اور وہ رزق چھوڑ دو۔ انہوں نے بلا توقف بڑی سہولت سے کہا۔ توبہ آسان ہے، مگر دلدل سے نکلنا آسان نہیں میرے لیے۔ انہوں نے سالار کی بات کے جواب میں کہا، آسان تو دنیا میں کچھ بھی نہیں ہوتا، لیکن ممکن بنا لیا جاتا ہے۔ میں 37 سال کا ہوں۔ اپنی عمر کے 10 سال میں نے دنیا کے بہترین مالیاتی اداروں میں کام کیا، سارا رزق سود سے کمایا۔ حمین بہت خوش قسمت ثابت ہوا ہے تمہارے لیے، سکندر عثمان نے فون پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا۔ وہ گہری سانس لے کر رہ گیا۔ وہ ٹھیک ہے نا؟ ہاں، وہ بالکل ٹھیک ہے، اسٹیبل ہے، سالار نے انہیں بتایا۔ تب سکندر کو اسکول کا کوئی چوکیدار یاد آیا تھا جو ان سے کچھ رقم ادھار لینے آیا تھا۔ کہہ رہا تھا کہ سود پر کوئی رقم لی تھی اس کے ماں باپ نے اس کے بہنوں کی شادی کے لیے، اور وہ ابھی تک سود اتار رہا ہے۔ اب شاید کوئی اور مسئلہ آن پڑا ہے انہیں۔ سکندر عثمان سالار کو بتا رہے تھے، اور سالار کو
लगा किसी ने उसके गले की रस्सी में एक गिरा और डाल दी थी। बाज़ दफ़ा जब अल्लाह कोई चीज़ मुंह पर मार कर तंबीह करना चाहता है तो फिर हर जगह से वही बात बार बार गश्त करती हुई आती है। उसके पीएचडी के लिए अमेरिका जाने के बाद सिकंदर उस्मान ही गांव के स्कूल को देखते रहे थे। हफ्ते में एक बार वहां जाते और स्कूल की इंतज़ामिया और मुलाजमीन के मामलात देखते। आप उसकी मदद करें, उसका कर्ज उतार दें, सालार ने उनसे कहा। हाँ, ताकि वहाँ लाइन लग जाए कर्ज मांगने वालों की। हमें क्या पता वो सच बोल रहा है या झूठ। यहाँ गांव देहात में 70% लोग सूद पर एक दूसरे से कर्ज लेते भी हैं और देते भी। ये उनकी ज़िंदगी और कारोबार का साइकिल है। तुम या मैं उसे रोक सकते हैं, न बदल सकते हैं। सालार ये बात सुनकर दंग रह गया था कि वो वबा कहाँ कहाँ तक नासूर की तरह फैली हुई है। उसी रात अपने होटल में वर्ल्ड बैंक के कुछ साथियों से उसकी मुलाकात थी। उन्हें कांगो के लिए अपना लाहे अमल डिस्कस करना था। गपशप के बाद वो इस होटल के नाइट क्लब में इन सब के इसरार पर एक स्पेनी गुलकारा को सुनने के लिए गया था और वहाँ जैकी उससे आ टकराई थी। ऐसी जगह पर इतनी पुरकशिश औरत का इस पर यूं फिदा होना और उसके साथियों का उसकी तरफ से एकदम एक एक करके गायब होना सालार नज़रअंदाज नहीं कर सका। उसे हंसी आई थी। मगरिब को हर फ्रस्ट्रेशन का इलाज अल्कोहल और औरत की शक्ल में क्यों सूझता है। उनकी हर तरकीब की इब्तिदा और इंतहा औरत ही क्यों होती है। और सीआईए को आखिर जल्दी किस बात की थी। इसको ट्रैप करना था तो इतना घिसा पिटा मंसूबा तो नहीं बनाते। मुस्तकबिल में उसको इस्तेमाल करने के लिए कोई कमज़ोरी चाहिए थी तो कुछ इंतज़ार तो करते। और वहाँ से उठ आया था और अब वो इस जहाज़ पर था। इस सफ़र में उसने ये तय किया था कि वो अपनी नौकरी से कमाए जाने वाले पैसों से अपने ख़ानदान की कफ़ालत नहीं करेगा। उसके लिए किसी भी ज़रिए से उनकी कफ़ालत कोई मसला नहीं था। वो बहुत सी अमेरिकन यूनिवर्सिटीज़ में लेक्चर्स के लिए मदऊ होता रहा था और उसके लिए उसे मुआवजा भी दिया जाता रहा था। उसे अब वर्ल्ड बैंक के नायब सदर सिर्फ 2 चीज़ों के लिए दरकार थी। वो कर्ज सर से उतार देता जो अबिका ने उसके लिए छोड़ा था और वो कुछ मोहलत हासिल कर लेता सूद से पाक पहले बैनुल अक़वामी मालियाती इदारे की तश्कील के लिए। मकसद बड़ा था, वसाइल भी इतने ही दरकार थे। दिल कहता था ये बेवकूफ़ी है और ज़मीर कहता था कि रास्ता है तो यही है। तो आज के एपिसोड यहीं पर ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट एपिसोड के साथ कल फिर हाजिर होंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें। बहुत शुक्रिया।